बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज अप्रैल की 30 तारीख़ है और दिन है जुमेरात का। मशरिक़ वस्ती का मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात, जो कि 75,000 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है और जिसकी आबादी किसी सूरत भी 7.5 लाख से ज़ायद नहीं है। दरअसल ये एक इमाराती प्रोजेक्ट है जिसकी पीछे ताकतवर तरीन यहूदी हैं। दरअसल मगरिब में बैठे कुछ यहूदियों ने अपनी तिजारती सरगर्मियों और इस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ अजीत डोवल दुबई में बैठकर क्या कर रहा है, वो अफगानों से मुलाकातें क्यों कर रहा है और वहाँ पर रा और मोसाद बैठ के क्या मनसूबाबंदी कर रही हैं, इस पर बात करेंगे। और ये अचानक ऐसी क्या बात हो गई है कि एक तरफ अफगानिस्तान चाइना के पांव पड़ गया था कि पाकिस्तान के साथ इनके मुज़ाकरात किए जाएं और इन्हें पाकिस्तान से बचाया जाए। ये अचानक क्या हो गया कि मुज़ाकरात जो उरुमची में हुए थे चाइना में, वो कामयाबी से जारी थे और उसमें बड़ी पेशरफ्त भी हुई थी। कुछ मस्बत इशारे भी अफगानिस्तान की तरफ से आए थे। इसके बावजूद अचानक पाकिस्तान के सरहदी इलाकों पर, पाकिस्तान की शहरी आबादों पर अफगानिस्तान की तरफ से हमलों का किया जाना, उसमें कीमती इंसानी जानों का ज़िया और अमलाक को नुकसान, भाड़ को नुकसान जो सरहदों पर है, ये अचानक कैसे हुआ? बलूचिस्तान में BLA दोबारा फ़ाल कैसी हो रही है? क्यों दहशतगर्दी के वाक़यात अचानक बढ़ गए हैं? इस पर इस व्लॉग में बात करें। नाज़रीन, आज मुत्तहिदा अरब अमारात पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हिंदुस्तान और इसराइल की ईमा पर जो मनसूबाबंदी करके जो दहशतगर्दी के वाक़यात की राह हमवार की जा रही है, वो नहायत अफसोसनाक है। और एक मुसलमान मुल्क की तरफ से, एक मुसलमान मुल्क के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी की वारदातों के लिए सहूलतकारी करना या उसके लिए मनसूबाबंदी करना, ये बहुत ख़तरनाक अमल है और इसका पाकिस्तान को फ़ौरी नोटिस लेना चाहिए और उस पर मुत्तहिदा अरब अमारात के ख़िलाफ़ एहतजाज करना चाहिए। नाज़रीन कराम, अजीत डोवल इस वक्त दुबई में है और वो रा और मोसाद के मुश्तरका इजलासों में बैठकर मनसूबाबंदी कर रही हैं कि कैसे पाकिस्तान के हालात को ख़राब किया जाए, पाकिस्तान में कैसे अदम इस्तेहकाम पैदा किया जाए ताकि पाकिस्तान की सलामती को ख़तरात पहुँचें। इस मकसद के लिए जो दुबई में मुलाकातें हुई, इसकी रोशनी में आप देखें गुज़श्ता चंद दिनों के दौरान अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान के सरहदी इलाकों और शहरी इलाकों पर राकेट दागे गए, कुछ छोटे टाइप की फेंके गए और ये गोला बारूद की जंग में मुतअद्दिद पाकिस्तानी जो हैं वो ज़ख्मी हुए, एक की मौत वाक़या हुई और इस तरह कीमती अमलाक को नुकसान पहुँचाया गया। इस तरह बॉर्डर पर बाड़ जो लगाई गई थी या लग रही थी, वहाँ पर हमला किया गया, जवानों को शहीद किया गया और इसके साथ साथ बदस्तूर पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में, सूबा खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में जो हैं दहशतगर्दी के वाक़यात होने लगे। इसके साथ साथ बलूचिस्तान में अचानक BLA फ़ाल हो गई और वहाँ बलूचिस्तान में कौमी अमलाक को नुकसान पहुँचाने की साजिशें और कत्ल गारतगिरी के लिए जो है मैदान सजाया जा रहा है। ये अचानक ऐसा होना, ये दुबई में अजीत डोवल के कारनामे हैं। वहाँ पर इसराइल और भारत मिलकर पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम से दोचार करने के लिए जो साजिशें कर रहे हैं, ये पाकिस्तान के लिए कोई नई बात नहीं। पाकिस्तान को पता है कि ख़ित्ते में क्या हो रहा है, आलमी सतह पे क्या हो रहा है और इस मुल्क में क्या हो रहा है। एक एक को चुन चुन कर पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज इबरत का निशान बनाएगी। नाज़रीन, माजी में भी हम देखें तो जो मुस्लिम उम्मा है, उसको अगर किसी ने नुकसान पहुंचाया है तो वो किसी और ने नहीं, वो इसी मुत्तहिदा अरब अमारात और इसकी सरजमीन ने पहुंचा है। दरअसल ये इमारात प्रोजेक्ट जो है, ये यहूदियों का प्रोजेक्ट है। नाज़रीन, मुत्तहिदा अरब अमारात कैसे तरक्की कर गया अचानक, रातों रात ये तरक्की इसकी कैसी हुई? क्योंकि इसके क़याम के लिए ना कोई सियासी तारीख़ है, न कोई आज़ादी और ना ही इसके पीछे सकाफ़ती व फ़िक्री इदारे। तो क्या शेख ज़ैद ने जादू करके इसे तरक्की दिलाई? ऐसा भी नहीं। दरअसल इमारात प्रोजेक्ट यहूदियों का वो प्रोजेक्ट है जो ताकतवर यहूदियों के हाथ में है। मगरब में बैठे ताकतवर और अमीर तरीन यहूदियों ने
ایک منصوبہ بنا کہ مشرق وسطیٰ میں ایک ایسی یہودی بستی قائم کی جائے جو ان کے مفادات اور تجارتی سرگرمیوں کی نگرانی کرے۔ عرب امارات کی بدقسمتی دیکھیے کہ اس کی آبادی 7.5 لاکھ ہے، اور اگر بہت زیادہ بھی کی جائے تو 8 لاکھ سے اس کی آبادی کسی صورت زیادہ نہیں ہے۔ اس کے باوجود آپ دیکھیں متحدہ عرب امارات میں تقریباً 90 لاکھ کے قریب غیر ملکی ہیں۔ ناظرین، اس وقت ایران نے جو حملے کیے تھے جوابی حملوں کے طور پہ متحدہ عرب امارات پر، اس میں امریکن اڈوں کو کافی نقصان پہنچایا گیا تھا، آئرن ڈوم وغیرہ تباہ کر دیے گئے تھے۔ آج دبئی میں دوبارہ اسرائیل نے وہ آئرن ڈوم دوبارہ بحال کر دی، اور دبئی کی تمام سیکیورٹی جو ہے اس وقت اسرائیل کے ہاتھ میں ہے۔ ناظرین کو یاد ہوگا کہ پاکستان نے مئی میں آپریشن بنیان المرصوص کے ذریعے ہندوستان کی وہ درگت بنائی تھی جو پوری دنیا نے دیکھی۔ آج بھی اس کے زخم تازہ ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت اسرائیل کی گود میں بیٹھ گیا ہے، اور بھارت اپنے مذموم عزائم کی تکمیل کے لیے پاکستان میں دہشت گردی کروا کر اسے عدم استحکام سے دوچار کرنا چاہتا ہے۔ اس کے لیے اس نے افغانستان کا انتخاب کر رکھا ہے، اور اسرائیل، بھارت اور افغانستان کا پاکستان کے خلاف اس وقت مکمل طور پر گٹھ جوڑ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ چین کی کوششیں تھیں کہ دونوں اسلامی ممالک جو ہیں پڑوسی، ان کے درمیان مذاکرات ہو جائیں اور یہ جنگ جو ہے ختم کی جائے۔ اس مقصد کے لیے افغانستان کی طالبان حکومت کوششوں میں تھی کہ وہ جائیں چین کے پاؤں پکڑیں اور انہیں راضی کریں کہ پاکستان کو ہمارے ساتھ مذاکرات کے لیے میز پر بٹھائیں۔ پاکستان نے چین کی درخواست پر مذاکرات میں شرکت کی، اور چائنا کے شہر ارومچی میں جو مذاکرات ہوئے اس میں بڑی پیش رفت ہوئی تھی، مگر اس کے باوجود اچانک افغانستان کی طرف سے پاکستان کے شہری اور سرحدی علاقوں پر حملے کیے گئے۔ بلوچستان میں بھی حملے ہوئے، اور وہاں پہ قیمتی انسانی جانوں کا ضیاع کیا گیا، اور بڑی تعداد میں املاک کو نقصان پہنچایا گیا۔ پاکستان کی بہادر افواج نے افغانستان کی اس جارحیت کے خلاف منہ توڑ جواب دیا ہے، اور ان کی کئی چوکیاں تباہ کر دی ہیں، جبکہ دہشت گردی کے جو ٹھکانے ہیں اس کو بھی نشانہ بنایا ہے۔ ناظرین کرام، سچی بات تو آج یہی ہے کہ دبئی تجارت کے لیے ایک ناکارہ جگہ بن گئی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ دبئی سے سارا بزنس پاکستان کے کراچی پورٹ یا گوادر پورٹ منتقل ہونے کی تیاریاں شروع ہیں۔ دبئی کسی صورت نہیں چاہتا کہ اس کا یہ تجارتی شہر اجڑ جائے، اس لیے وہ پاکستان کے خلاف کھل کر میدان میں آ گیا ہے، اور اسرائیل، بھارت اور افغانستان سے مل کر اپنے مضمون مقاصد کی تکمیل کے لیے گوادر اور سی پیک کے دیگر منصوبوں کو نقصانات پہنچانے کے در پہ ہے۔ لیکن پاکستان کی مسلح افواج خطے کی صورتحال پر نظر رکھنے سمیت اپنی داخلی سلامتی میں بھی مکمل طور پر الرٹ ہے، اور کسی کو ملک کی، قوم کی جان و مال اور سلامتی سے کھیلنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ پاکستان افغانستان کے ساتھ ان کے جو دہشت گرد ہیں، جو دہشت گردی میں ملوث ہیں اور پاکستان پر حملے کرنے، ان کو عبرت کا نشان بنایا جائے۔ امریکہ ایران جنگ کے دوران ایران پر جو مشکلات اور سختیاں آئی ہیں، اس میں پاکستان بلا شبہ ایران کے ساتھ کھڑا ہے۔ پاکستان نے ایران کو معاشی طور پہ بچانے کے لیے اسے اس کے خلاف بھارت اور افغانستان یہ کوششیں کر رہے ہیں کہ اس عمل کو سبوتاژ کیا جائے، اور پاکستان ایران اور امریکہ کے درمیان جو مذاکراتی عمل کر رہا ہے اور دونوں فریقین کے درمیان جو صلح کی کوششیں کر رہے ہیں، اسے بھی سبوتاژ کی۔ ناظرین، اب ہمیں سمجھنا چاہیے کہ پاکستانیوں پر دبئی کے ویزے کیوں بند کر دی گئے ہیں، بزنس ویزے کیوں بند کر دی گئے ہیں، گولڈ ویزے کیوں بند کر دیے گئے ہیں، آخر اس کی پیچھے کہانی کیا ہے؟ اچانک پاکستان میں افغانستان کے راستے یہ دہشت گردی میں اضافہ کیوں ہو گیا؟ بلوچستان میں فتنۃ الہند اور BLA گروپس کیوں فعال ہو گئے ہیں، اور یہ دہشت گردی کی اچانک کارروائیاں کیوں شروع کر دی؟ دراصل یہ دبئی سازش کہانی ہے، جس میں اسرائیل، بھارت، UAE اور افغانستان شامل ہیں۔ لگتا ایسا ہے کہ دبئی میں پاکستان کے خلاف را اور موساد کا آپریشنل ہیڈ کوارٹر قائم کر دیا۔ شارجہ بھی
متحدہ عرب امارات سے تنگ ہے اور وہ بھی اس سے الگ ہونے جا رہا ہے۔ دوسری طرف 12 لاکھ پاکستانیوں کا مسئلہ ہے جو وہاں پر موجود ہے، لیکن ان کا مکمل کنٹرول اب بھارت اور اسرائیل کے ہاتھوں میں ہے، کیونکہ یو اے ای پر اس وقت مکمل طور پر اسرائیل کا قبضہ ہے۔ ناظرین، دبئی سازشوں کے خلاف پاکستان کو نوٹس لینا چاہیے اور ان کے سفیروں کو بلا کر احتجاج کرنا چاہیے، جبکہ اس مسئلے کو پاکستان کو عالمی سطح پر بھی اٹھانا چاہیے۔